आओ पढ़ो, 3 बार पढ़ो। रोज कहते हो ना बड़े वजीफे पढ़े, आज रात को पढ़ो। देखो इस वजीफे की खास बात क्या है। देखो ईमानदारी से मुझे बताना, अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर, कभी जिंदगी में ऐसा हुआ कि रात में सिर्फ 3 बार पढ़ा हो और सुबह उठते ही घर में पैसा ही पैसा हो? पहले वजीफा सुनो, खुदा की कसम वो वजीफा दूंगा कि आज रात पढ़ो, कल सुबह बिस्तर के नीचे पैसा, अलमारी के नीचे पैसा। देखें, मैंने जिसको भी ये वजीफा दिया उस शख्स ने, उस बंदे ने एक बात की, सुबह तक हमारी खाली झोली भर गई। किसी ने कहा हमारे घर में जैसे ही हमारी आंख खुली चारों तरफ अल्लाह पाक ने दौलत के ढेर लगा दिए। किसी ने कहा जैसे ही हमारी आंख खुली कोई अल्लाह का वली आया, कोई रिश्तेदार आया, बंद मुट्ठी मदद करके गया। अब आप कहेंगे ये कैसे हो सकता है? मैं आपको इसी वीडियो में प्रूफ के साथ बताऊंगा। लोग हैरान हैं। देखें, सबसे पहले अब मैं डायरेक्ट आपको वजीफ़ा बताता हूँ। अगर आप बेरोज़गार हैं, आप गरीब हैं, बीमार हैं, लाचार हैं, रिश्तों की बंदिश है, आप बे औलाद हैं, आप पर कर्जा है, आपके घर में फाके हैं, अर्जेंट पैसे चाहिए, कुछ भी मामलात हैं, जालिम शोहर, जालिम सास, जालिम बॉस से निजात चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं सुबह उठते ही रूठा हुआ महबूब कदमों में हो, देखें मेरे पास आते हैं मेरी बहनें, मेरे भाई, कि हम जुल्म का शिकार हैं, हम मोहब्बत में नाकाम हैं, हम कर्ज़ों में हैं, हम बीमारी में हैं, हम पर जादू है, हम पर जिन्नात है, हम पर बद नज़र है। ए गरीब, सिर्फ 3 बार पढ़कर अगर तेरी गरीबी ना दूर हो और तेरे जो मैंने मसले बताए इनमें से कोई एक मसला है या तमाम मसलों में तू घिरा हुआ है, ए गरीब तो सिर्फ 3 बार पढ़। आ जाओ गरीबो, आ जाओ, आओ आओ, मैं तुम्हें सच्चा वजीफ़ा बताऊं, आ जाओ। करना क्या? देखे, सबसे पहले आपने टाइम, वक़्त, जगह, हर चीज़ समझाऊंगा, पूरा अमल बताऊंगा। 20 सेकंड में पढ़ लोगे। कितनी सेकंड में? 20 सेकंड में। और वारे न्यारे 20 सेकंड में और जिंदगी बदल जाएगी। ए गरीबो, तुम्हारी एक रात में अगर जिंदगी ना बदले, ये मेरा गिरबान पकड़ लेना आकर। अब मैं तुम्हें वो राज बताने लगा हूं जो तुमने आज से पहले ना अपनी जिंदगी में सुना होगा ना किया होगा। ये मैं चैलेंज से कहता हूं कि तुमने ऐसा वजीफा ना अपनी जिंदगी में सुना होगा ना किया होगा। अब आपने करना क्या है? देखें, रात इशा के बाद से लेकर सुबह फजर से पहले पहले पूरी रात आपके पास मौजूद है, पूरी रात आपके पास पड़ी है। रात इशा के बाद से लेकर सुबह फजर से पहले पहले आपने किसी वक्त भी अपने घर में, दुकान में, कहीं भी हैं, सबसे पहले आपने एक मर्तबा आपने पहले नंबर वाले वजीफे को पहले नंबर पे पढ़ना है, फिर आपने या अल्लाह को पढ़ना है, फिर आपने इसी तरह एक और वजीफ़ा पढ़ना है। ये 3-4 चीज़ें आपने, 20 सेकंड भी नहीं लगेगी और ज़िंदगी बदल जाएगी। पहला वजीफ़ा आपने या रज़ाक़ू का एक ख़ास तरतीब से, एक ख़ास जुमले के साथ सिर्फ 3 बार पढ़ना है। अब आपने पहले नंबर पर कौन सा वजीफा पढ़ना है? रात के इस मुजर्रिब तरीन अमल में, सुबह तक दौलत के ढेर लगाने वाले इस आदमूदा अमल में पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है, मेरे गरीबों, रात के इस मुजर्रिब तरीन अमल में पहले नंबर पर आपने या रज़ाक़ू, और साथ में आपने क्या पढ़ना है? तवज्जो से ध्यान से समझिएगा, फिर मुझे ना कहिएगा कि वजीफा समझ में नहीं आया। देखें, मैं सीधा सच्चा वजीफा बताऊंगा और चला जाऊंगा। पढ़ोगे तो हालात तुम्हारे बदलेंगे। पहले पहला वजीफा सुनो। देखो, सिर्फ 3 बार पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज के आज तुम्हारी रात में गुर्बत और गरीबी का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। अब आपने पहले नंबर पर या रज़ाक़ू के साथ एक जुमला शामिल करना है, लेकिन आपने इससे पहले एक मर्तबा, ए मेरे गरीबों, ए गरीबों, एक मर्तबा नबी करीम रऊफ़ुर रहीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लीजिएगा। देखें, आप कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें। देखें, आप कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ लें जो आपको याद हो, और फौरी तौर पर दुरूद शरीफ पढ़ते ही आपने पहले नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है। देखें, अगर आपको दुरूद शरीफ नहीं आता,
تو میرے دوستوں فکر نہ کرنا، اے میرے غریبوں فکر نہ کرنا، اے میرے دوستوں آپ مایوس نہ ہونا۔ دیکھیں اگر آپ کو درود شریف بھول گئے ہیں، یاد نہیں، تو آپ صرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور فوری طور پر پہلا یا رزاقو کا وظیفہ اب آپ کہیں گے کہ بھائی ہم نے تو یا رزاقو پہلے بھی پڑھا ہے، ہمارے تو حالات نہیں بدلے، ہم تو وہی غریب کے غریب رہے، آپ ہمیں نیا کیا بتانے آئے ہیں؟ فکر مت کرے غریب، فکر مت کر، تو نے اگر یہ سوچا ہے تو صحیح سوچا ہے، کیونکہ آج تیری غریبی واقعی دور ہو جائے گی۔ ایک رات میں اگر تیری غریبی نہ دور ہوئی تو چپل سے میرے منہ پر مار کے چلے جانا۔ دیکھیں اب میں آپ کو یا رزاقو کا وظیفہ بتاؤں گا، لیکن آپ نے یا رزاقو کو ایسے نہیں کرنا، ایسے نہیں پڑھنا، کیونکہ آپ نے یا رزاقو تو بے شمار بار پڑھ لیا، لیکن آج یا رزاقو کا وظیفہ آپ نے میرے بتائے ہوئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھو گے؟ اے غریبو آ جاؤ، آؤ قریب آؤ، قریب آؤ، میں تمہارے کان میں کہوں گا، آ جاؤ آ جاؤ، تمہارے کان میں ایسا راز کہوں گا کہ 2 منٹ میں تم مالا مال ہو جاؤ گے۔ اے میرے غریبو آپ نے پڑھنا کیا ہے؟ آپ نے یا رزاقو سے اپنی خالی جھولی بھروانی ہے۔ کیسے بھرواؤ گے؟ آپ نے یہ پڑھنا ہے، درود شریف جیسے ہی پڑھا آپ نے، پھر آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے پڑھنا ہے یا رزاقو میری جھولی بھر دے۔ جو میں کہہ رہا ہوں آپ نے صرف وہ پڑھ لینا ہے، بس اپنا دماغ مت چلاؤ، اپنی دماغ، تمہاری عقل ہے نا، آج تمہارا دماغ نہیں چاہیے، آج تمہیں اپنی عقل بالکل استعمال نہیں کرنی۔ جو تمہیں میں کہہ رہا ہوں نا خاموشی سے پڑھنا ہے، اور صبح اٹھتے ہی دولت کی بارش اپنی آنکھوں سے دیکھ لینی ہے۔ صبح جیسے ہی آپ کی آنکھ کھلے گی، گھر میں جہاں نظر جائے گی وہاں پیسہ ہی پیسہ ہوگا۔ دیکھیں میں نے کل بھی یہ تقریباً عمل روزانہ کی بنیاد پر میں لوگوں کو یہ عمل دیتا ہوں، کل بھی میں نے تقریباً 20-25 بندوں کو یہ عمل دیا، پرسوں بھی میں نے 20-25 کو دیا۔ یقین کریں میرے دوستوں، میں روزانہ بے شمار لوگوں کو یہ عمل دیتا ہوں، اور آج تک جس کو بھی دیا اس نے جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دی کہ یہ وظیفہ واقعی 100% مجرب ہے۔ اس عمل کو پڑھتے ہی آپ پر سے ظلم ختم ہو جائے گا، اس عمل کو پڑھتے ہی آپ کی بیماری دور، اس عمل کو پڑھتے ہی صبح اٹھتے ہی غریبی دور، قرضے دور، غیبی دولت کی بارش تم پر ہوگی، ہر مصیبت ہر پریشانی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ دیکھو اب آپ نے پہلے نمبر پر یا رزاقو میری جھولی بھر دے، ایک بار ہو گیا، پھر دوسری بار پڑھیں یا رزاقو میری جھولی بھر دے، 2 بار ہو گیا، تیسری بار پڑھیں یا رزاقو میری جھولی بھر دے، 3 بار آپ نے پڑھ لیا۔ اے غریبو 3 بار آپ نے پہلا وظیفہ پڑھ لیا۔ اب رات کے دیکھیں رات کو کوشش کرنا جب بستر پر سونے لگو نا، جب یہ عمل پڑھ لینا، کیونکہ آپ لوگ کیا غلطی کرتے ہو، رات کا عمل پڑھ کر پوری رات فون پر لگ گئے، دنیا داری میں لگ گئے، فضول کاموں میں لگ گئے۔ اللہ والو اے غریبو یہ حرکتیں نہ کیا کرو، اے غریبو رات کو عمل بستر پہ لیٹ کے پڑھا کرو، کیونکہ دیکھیں آپ ویسے بھی پڑھیں چاہے عشاء کے بعد بھی پڑھیں، لیکن فضول کاموں میں نہ پڑھا کریں۔ دیکھیں میں کیا کرتا ہوں، میں عشاء کے بعد بھی پڑھتا ہوں، پھر میں رات کو سوتے وقت بھی پڑھ لیتا ہوں، اور اگر میں لیٹ نائٹ سوتا ہوں تو رات کو 1-2 بار اور پڑھ لیتا ہوں۔ دیکھیں اس عمل نے مجھ فقیر کو بادشاہ بنا دیا ہے۔ اگر آپ ایک رات پڑھ لیں گے یقین کریں دوبارہ آپ کو کسی اور وظیفے کی ضرورت نہ پڑے گی۔ اے میرے غریبوں آج تک اگر تم نے بڑے وظیفے پڑھے ہیں، بڑی بڑی تسبیحات پڑھ لی، لیکن آج تک تمہارے حالات نہ بدلے، تو آ جاؤ میں تمہیں غربت اور غریبی کا آخری حل دوں گا۔ اے میرے دوستو اب آپ نے پہلا وظیفہ 3 بار پڑھ کر وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے کھڑے نہیں ہونا، آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے اب یا اللہ کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں یا رزاقو میری جھولی بھر دے کو آپ نے 3 بار پڑھا، اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے یا اللہ کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ دیکھیں یا اللہ اللہ پاک کا ذاتی نام ہے، اور اس ایک نام میں اللہ کے تمام نام شامل ہیں، یعنی کہ یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، یا غفار، اسی ایک نام میں اللہ کے تمام نام شامل ہیں۔ تو سوچے ذرا اس ایک نام کی طاقت کیا ہوگی۔ لیکن اے میرے غریبو آج آپ نے یا اللہ کو میرے بتائے ہوئے طریقے سے پڑھنا ہے جو آپ کو سامنے دکھ رہا ہے۔ آج یا اللہ کو آپ نے کس ترتیب سے پڑھنا ہے؟ آج آپ نے یا اللہ کو پڑھنا ہے یا اللہ المدد،
یہ پورا ایک وظیفہ بن جائے گا. پھر دوسری بار پڑھیں یا اللہ المدد. پھر تیسری بار پڑھیں یا اللہ المدد. اس طرح آپ نے یہ مجرب ترین وظیفہ اے میرے غریبوں کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ نے یا اللہ المدد یا اللہ المدد یا اللہ المدد کا یہ معجزاتی وظیفہ صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے. پہلا وظیفہ 3 بار پڑھا، پھر وہیں بیٹھے بیٹھے یا اللہ المدد کا یہ معجزاتی وظیفہ 11 بار پڑھتے ہی 2 وظیفے آپ نے پڑھ لیے ہیں. مشکل سے ان دونوں وظیفوں کو پڑھنے میں آپ کے 10 سیکنڈ لگیں گے اور 2 وظیفے اب آپ نے اور پڑھنے ہیں. یہ پورا عمل 20 سیکنڈ میں ہو جاتا ہے تقریباً. دیکھیں بھلے آپ 1 منٹ میں پڑھیں، پابندی نہیں ہے، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اتنا وقت لگتا ہے. میں روزانہ پڑھتا ہوں اور رات میں 3-4 بار یہ عمل کرتا ہوں. یقین کریں دوستو بھائیو بہنوں، جو معجزات ہوتے ہیں، جو غیبی دولت کی بارش صبح اٹھ کر ہوتی ہے، آپ یقین نہیں کریں گے. آپ کو میری باتوں پر یقین کب آئے گا؟ آپ میری باتوں پر کب یقین کریں گے؟ جب آج رات آپ اس عمل کو پڑھیں گے اور صبح اٹھتے ہی جیسے ہی آپ کی خالی جھولی بھرے گی، صبح اٹھتے ہی جیسے آپ کے گھر میں دولت کے ڈھیر لگیں گے، تو آپ کہیں گے تیرا وظیفہ سچا تھا اے حاجی، تو نے ہمیں سچا وظیفہ دیا ہے. ہمارے گھر میں خوشیوں کے ڈھیر لگ گئے، ہمارے اوپر سے ہر طرح کا ظلم ختم ہو گیا، ہماری بیماری دور ہو گئی، پریشانی دور، قرضے دور، ہم پر سے تمام معاملات کلیئر ہو گئے. اے میرے دوستو، یہ وہ وظیفہ ہے. اب آپ نے 2 وظیفے پڑھ لیے ہیں تو تیسرا وظیفہ اور دیکھیں. اللہ کی رضا کے لیے اس ویڈیو کو اپنے غریب بہنوں بھائیوں کے ساتھ لازمی شیئر کرنا. جو بھی غریب ہیں، بیمار ہیں، لاچار ہیں، اللہ کی رضا کے لیے اس ویڈیو کو ان کے ساتھ لازمی شیئر کرنا، کیونکہ جس نے بھی یہ عمل پڑھ لیا، ایک تو آپ کا اس کار خیر میں نیکی میں حصہ بھی شامل ہو جائے گا اور وہ بندہ یا بندی ساری زندگی آپ کو دعائیں دے گا. اب آپ نے 2 وظیفے پڑھ لیے ہیں تو تیسرے نمبر پر آپ نے ایک ایسا خزانہ، ایک ایسا راز، ایک ایسا وظیفہ جو شاید آپ نے اپنی زندگی میں نہ سنا ہو نہ پڑھا ہوگا. اے میرے دوستوں، آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ دنیا کا نمبر 1 وظیفہ ہے. یعنی کہ آپ پوری دنیا کے تمام وظیفوں کو ایک پلڑے میں رکھ دیں. یعنی کہ آپ اپنی زندگی میں جتنے بھی وظیفے پڑھ چکے ہیں یا پڑھیں گے وہ تمام کے تمام ایک طرف رکھ دیں اور رات کے اس مجرب ترین عمل کا تیسرا دولت کا سلطان وظیفہ آپ نے عمل میں کیسے پڑھنا ہے، کس طرح پڑھنا ہے، توجہ سے دھیان سے سمجھیے گا. یہ نہ ہو کہ تمہاری غفلت لاپرواہی میں بہت ہی ضروری وظیفہ مس ہو جائے اور پھر پوری زندگی کا پچھتاوا تمہارا مقدر ہو جائے. دیکھیں، آپ نے اپنی زندگی میں اللہ پاک کے بہت سے نام پڑھے ہوں گے، لیکن میں جو ابھی اسی وقت آپ کے سامنے اللہ پاک کا ایک ایسا نام میرے دوستوں جو شاید آپ کو آج سے پہلے کسی نے نہیں بتایا. کیونکہ لوگ سینے کے راز نہیں بتاتے. اللہ والوں کی سچی تسبیح آج تک تم تک پہنچائی نہیں گئی. آج اپنے کلیجے کا راز تمہارے حوالے کرنے لگا ہوں. آج وہ وظیفہ تمہیں دے کر جاؤں گا میرے بھائیوں، میری بہنوں، جو ایک رات میں اگر تمہاری دکھ بھری زندگی کو خوشیوں میں نہ بدل دے تو پھر آ کر مجھے کہنا. دیکھیں، یہ نام بڑا ہی پیارا ہے جس کا مطلب ہے اے مشکلوں کو دور کرنے والے، اے پریشانیوں کو دور کرنے والے، اے تکلیفوں کو دور کرنے والے. اب آپ نے عمل میں صرف اور صرف 7 بار یہ وظیفہ پڑھنا ہے توجہ سے دھیان سے. اور دیکھیں وظیفہ ہے اور اس کے فوراً بعد آپ نے کیا پڑھنا ہے، یہ پورا آپ نے اینڈ تک عمل سمجھنا ہے. دیکھیں، اس عمل کو بتلانے میں، سمجھانے میں، تمہاری کھوپڑی میں بٹھانے میں تھوڑا سا ضرور لگ رہا ہے، لیکن جب پڑھنے بیٹھو گے میری منوں، میری منوں، تو تمہیں مشکل سے 20-30 سیکنڈ لگ جائیں گی. دیکھیں، اگر 20-30 سیکنڈ تک تمہاری غریبی دور ہو جائے، 20-30 سیکنڈ میں تمہارے حالات بدل جائیں، 20-30 سیکنڈ میں لوگ دروازے بجا بجا کر پیسے دے کر جائیں، تو اللہ والو پوری زندگی مانگنے سے بہتر ہے، در در کی ٹھوکریں کھانے سے بہتر ہے کہ بندہ ایک رات یہ عمل پڑھ لے اور معجزہ صبح اٹھتے ہی اپنی آنکھوں میں دیکھ لے. غریبو آؤ میرے غریبو، آ جاؤ جلدی جلدی آ جاؤ.
आओ आओ मैं तुम्हें सच्चा वजीफ़ा बताऊं। देखो अब आपने तीसरे नंबर पर जो राज, जो अल्लाह पाक का नाम इस अमल में शामिल करना है, ये वजीफ़ा है या हल्लल मुश्किलात। क्या कहा मैंने? सुना तुमने कि नहीं सुना? कि जल्दी में लगे हो, जल्दी टिकटॉक पे लग जाऊं, जल्दी जल्दी में टिकटॉक पे लग जाऊं, जल्दी जल्दी में टिकटॉक पे लग जाऊं। ए मेरे गरीब दोस्तों, आपने फौरी तौर पर या हल्लल मुश्किलात, या हल्लल मुश्किलात, या हल्लल मुश्किलात को सुकून से इत्मीनान से बताई हुई तादाद तरतीब में 11 बार पढ़ते ही वही बैठे बैठे चौथे नंबर वाला मोजज़ाती वजीफ़ा अमल में शामिल करना है। देखें, आपने अपनी ज़िंदगी में पहला कलमा बेशुमार बार पढ़ा होगा, बेशुमार लोगों ने, बेशुमार अल्लाह वालों ने, पीरों फ़कीरों ने आपको पहला कलमे के दोस्तों भाइयों बहनों हज़ारों फ़ायदे बताए होंगे, लेकिन सीने के राज आज तक न किसी ने बताए होंगे, न किसी ने सुनाए होंगे। आज आपको रात के इस अमल में पहले कलमे का वो राज आपको बताऊंगा कि एक ही रात में आपकी गुर्बत और गरीबी का खात्मा हो जाएगा। देखिए मेरे दोस्तों भाइयों बहनों, पहला कलमा वो है कि तराजू के एक पलड़े पर दुनिया की तमाम तस्बीहात, तमाम वज़ाहिफ को रख दिया जाए और दूसरे पलड़े पर पहले कलमे को रख दिया जाए तो पहला कलमा दुनिया की तमाम तस्बीहात, तमाम वज़ाहिफ पर भारी है। लेकिन रात के इस मुजर्रिब तरीन अमल में आप लोग जैसे ही दुरूद शरीफ पढ़कर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम पढ़कर आपने जैसे ही पहला वजीफ़ा या रज़्ज़ाक़ू मेरी झोली भर दे का 3 बार पढ़ा, फिर आपने या अल्लाहु अल मदद को 11 बार पढ़ा, फिर तीसरा वजीफ़ा या हल्लल मुश्किलात का बताई हुई तरतीब में 11 बार पढ़कर आपने चौथे नंबर पर ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। देखें, आज आपने पहले कलमे को मेरी बताई हुई तरतीब तादाद में पढ़ना है, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये 2 बार हो गया, फिर तीसरी बार पढ़ें ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मेरे दोस्तों, आपने पहला कलमा अमल में सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ना है, यानी कि 3 टाइम 3 बार पहला कलमा पढ़कर अब आपने आखिरी वजीफ़ा अमल में शामिल कर देना है। देखें, आखिर में आपने अल्लाह पाक के 2 नामों को मिलाकर अमल में पढ़ना है। ये 2 नाम बड़े ही ख़ास हैं और बड़े ही ताकतवर हैं। आपने अपने मुश्किल वक्त में, माली परेशानी में इन दोनों नामों को बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन आज रात के इस ताकतवर अमल में इस गैबी दौलत के ख़जानों को हासिल करने वाले बेशुमार लोगों को, दोस्तों भाइयों बहनों, एक रात में जिस अमल ने फ़कीर से बादशाह बना दिया, ए मेरे दोस्तों, लेकिन जिसने भी दिल में वसवसा रखा, जिसने भी इस अमल पर यकीन ना किया, उसे फ़ायदा ना हुआ। आपने इस अमल को पढ़ने से पहले अल्लाह की ज़ात पर पूरा यकीन रखना है, क्योंकि देखें, रिज़्क़, दौलत, ज़िंदगी, मौत सब कुछ अल्लाह पाक के हाथ में है। देखें दोस्तों भाइयों बहनों, दिल से पढ़ेंगे और बताई हुई तरतीब से रात में ये सारी चीज़ें आपने एक जगह पर बैठ कर या लेट कर पढ़नी है। रात को जब खाना खा लें, बच्चों से फारिग हो जाए, दुनिया जहाँ से जब फारिग हो जाए, तब इस अमल को पढ़ने के लिए बैठिएगा, ताकि अमल की तरफ तवज्जो पूरी रहे, ताकि अमल आप लोग दिल से पढ़ें और कामयाबी 100% आपको मिले। अब आपने आखिरी वजीफ़ा अल्लाह पाक के 2 नामों को मिलाकर पढ़ना है। ये 2 नाम आपने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार बार पढ़े होंगे, लेकिन आज रात के इस अमल में आपने इन दोनों नामों को मिलाकर पढ़ना है। इन दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा दोस्तों भाइयों बहनों, जिसमें से ये एक नाम है या गनियू का और दूसरा नाम है या वहाबू का। या गनियू या वहाबू दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा। फिर दूसरी बार भी पढ़ें या गनियू या वहाबू। इस तरीके तरतीब से आपने इस अमल का सबसे ख़ास और मोजज़ाती वजीफ़ा या गनियू या वहाबू पढ़ते जाएं और दिल ही दिल में रब्बे करीम से मांगते चले जाएं। आज रब्बे करीम से थोड़ा ना मांगिएगा,
آج رب کریم سے وہ مانگیے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے، جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیزیں مجھے کبھی مل نہیں سکتی۔ آپ نے یہ آخری وظیفہ یا غنیوں یا وہابو یا غنیوں یا وہابو کو صرف اور صرف 21 بار پڑھنا ہے ملا کر، اور آخر میں درود شریف پڑھ کر اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کر جھولی پھیلا کر انشاءاللہ مانگیے گا، ہر مراد پوری ہو جائے گی۔ اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کومنٹس میں اپنا نام ضرور لکھیے گا، اور میرے اس چینل کو پیر ابراہیم شاہ آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔